السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک نہایت ہی پرانی پوسٹ, کم از کم 10 سال پرانی پوسٹ میری نظر سے گزری, تو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. ایک لیٹر ٹو دی ایڈیٹر میں ایک شخص نے ایڈیٹر کو لکھا اور اس نے شکایت کی کہ میں نے کئی خطبے سنے ہیں, فرائیڈے سرمن سنے ہیں, میں نے کئی لیکچر سنے ہیں, کئی نمازیں مسجد میں جا کے پڑھی ہیں. مجھے نمازوں میں سے اور ان خطبوں میں سے, ان لیکچرز میں سے شاید کچھ یاد ہوگا, میری زندگی میں اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا اور مجھے لگتا ہے کہ اب مجھے عمل نہیں کرنا چاہیے. اب لیٹسٹ ود دی ایڈیٹر میں ایک ڈیبیٹ سٹارٹ ہو گئی. کافی لوگوں نے جوابات لکھے, کچھ لوگوں نے سپورٹ کیا, کچھ لوگوں نے اگینسٹ لکھا. کافی ہفتوں تک یہ بحث چلتی رہی. ایونچولی ایک شخص نے جواب میں لکھا اور وہ کافی میننگ فل جواب تھا, میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ اس نے لکھا کہ میری دیکھیے 30 سال سے زیادہ ہو گیا ہے, میں شادی شدہ ہوں اور میری بیوی نے کم از کم 32,000 یا 32,000 میلز یا کھانے میرے لیے بنائے ہوں گے. شاید ہی مجھے وہ کھانا کوئی یاد ہوگا, لیکن اس کھانے نے جو مجھے طاقت دی, جو مجھے غذا دی, جو مجھے صحت دی, اس نے مجھے کئی سارے کام کرنے کے لیے جو ہے نا مجھے میرے لیے پاسبل کیا. تو کئی دفعہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ شاید ہماری نمازیں ہمیں کوئی فائدہ نہیں دے رہی, شاید ہماری نمازیں ہمارے لیے کوئی زندگی میں کوئی خیر نہیں لے کے آ رہی, لیکن کئی دفعہ ہمیں نہیں بھی پتا ہوتا, لیکن ہمارے لیے کئی برائیوں سے روکنے کے لیے ذریعہ بنتی ہیں, کئی چیزوں کے غم کا دور ہونے کا ذریعہ بنتی ہیں, کئی مصیبتوں کو ٹالنے کا ذریعہ بنتی ہیں. تو اپنے کسی بھی عمل کو چھوٹا نہ سمجھیں, یا یہ نہ سمجھیں کہ اگر کوئی انسان نماز پڑھ رہا ہے اور وہ کسی برے اعمال سے نہیں رک رہا, ہو سکتا ہے اگر وہ نماز نہ پڑھے تو ابھی جتنے برے اعمال کر رہا ہے وہ اور کتنے برے عمل کرے. تو کئی دفعہ ہمارے کچھ اعمال ہوتے ہیں, ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں, ہم علماء کی صحبت میں بیٹھ رہے ہوتے ہیں, ہمیں لگ رہا ہوتا ہے شاید کوئی فائدہ نہیں ہو رہا, لیکن کئی دفعہ ہمارے لیے کئی دفعہ وہ ایک نرشمنٹ, ایک صحت اور ایک طاقت کا ذریعہ بنتے ہیں, اور ہمیں پتہ بھی نہیں چل رہا ہوتا کہ ان کی پریزنس کی وجہ سے, ان ڈیڈز کی پریزنس کی وجہ سے ہماری زندگی میں کئی برائیاں اور مصیبتیں دور ہو رہی ہوتی ہیں. تو کبھی بھی کسی بھی عمل کو حقیر نہ سمجھیے, کسی بھی عمل کو چھوٹا نہ سمجھیے. ایک چھوٹا سا میسج تھا ایز اے ریمائنڈر, میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اپنا خاص خیال رکھیے گا, ان شاء اللہ تعالیٰ جلد ملاقات ہوگی کسی لائیو سیشن یا کسی ریمائنڈر ویڈیو کے ساتھ. ٹل دین, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے, ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے. جزاک اللہ.